السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے بھائیوں دوستوں بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور میرے پیارے ماں بہنوں میرے بھائی ابھی الحمدللہ مجھ سے ملنے کے لیے آئے ہوئے ہیں پہلے میرے پاس علاج کے لیے آئے تھے آئیے پوچھیں گے کیا پرابلم ہوا اور اب کیا ان کو میرے دوا سے فائدہ ہوا اور انشاءاللہ ابھی میں آپ کو ایک ایسا فارمولا بتا رہا ہوں جس سے انشاءاللہ اسپرم کی کوانٹیٹی اور کوالٹی ایک مہینے میں انشاءاللہ بڑھ جائیں گی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی آپ کا نام میرا نام جی ذرا ذرا زور سے بولو ڈسٹرکٹ شاہپور سے تقریباً میری شادی ہو کے 5 سال ہو گیا تھا تو میرے کو اولاد نہیں تھی الحمد للہ میں بہت جگہ ادھر ادھر پھرا مگر میرے کو کچھ بھی نہیں ہوا لاسٹ میں ایک چانس ہے نا آپ کے پاس حکیم صاحب کے پاس عطا اللہ خان صاحب کے پاس آیا آ کے دیکھنی ہے کیونکہ لاسٹ ٹائم میں آ کے ہے نا میرا گردن کا جو پرابلم تھا نسوں کا وہ پرابلم بھی آپ کے پاس ہی سالو ہو گیا کیونکہ میں ہاسپٹلوں میں بتایا ایم آر آئی وغیرہ سب کرایا کچھ بھی سالو نہیں ہوا لاسٹ میں میرے کو بنگلور میں بولے کہ سرجری کرنا پڑے گا چھوٹی سی تو لاسٹ میں میرے کو نہیں ہونے کے بعد ہے نا میں آپ کے والد صاحب کا عبید اللہ صاحب کا میں ویڈیو فالوور ہوں بہت بڑا تو میں ان کے ویڈیو فالو کرتا تھا تو ان کی وجہ سے ہے نا میں لاسٹ میں گلبرگہ میں آپ کو ملنا پڑا آپ کو ملنا تو پھر میں ادھر آ کے آپ سے آپ کی دوا کھایا ایک ہی مہینے میں میرے کو الحمد للہ نس کا پرابلم پورا سال ہو گیا تو پھر میرے کو اولاد نہیں تھی تو پھر میں 5 سال تک ایسا ہی یہ کرتا رہا ہاسپٹلوں کو بتاتا رہا میرے اہلیہ ٹیچر ہے تو انہوں ہمنا بعد میں بتائے بیدر میں بتائے گلبرگہ میں بتائے بہت جگہ علاج کرائے مگر ہے نا کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا الحمد للہ ایک ہی مہینے میں آپ کے پاس میں علاج کر لیا تو الحمد للہ آج ہے نا میرا 6ویں مہینہ رننگ ہے الحمد للہ میں بہت خوش ہوں بس آپ کا بہت بہت شکریہ الحمد للہ الحمد للہ دعا کے ساتھ آپ دوا استعمال کریں الحمد للہ میرے بھائی 5 سال سے ہر جگہ جا کے سب جگہ علاج کرانے کی پوری کوشش کر رہے تھے بعد الحمدللہ انہوں میرے پاس آئے آ کے علاج جو ہے کرائے میرے پاس ایک مہینہ علاج کرانے سے ابھی انہوں عمل سے ہیں الحمدللہ 5ویں مہینہ چل رہا ہے دعا کیجئے کہ اللہ نیک صالحہ اولاد عطا کرے اور وہ اولاد عطا کرنے کے بعد انشاءاللہ ان سے ایسا کام لیں کہ ساری خدمت سارے لوگوں کی خدمت ہو انشاءاللہ تو ابھی میں آپ کو انشاءاللہ ایک ایسا فارمولا بتا رہا ہوں اگر وہ فارمولا آپ گھر بیٹھے کریں گے تو انشاءاللہ مجھ سے ملنے کی بھی ضرورت نہیں رہتی آپ کو بہت اچھا فائدہ ہوتا اور جو لوگ بنا اولاد کے 5 سال 10 سال بہت کوشش کر رہی ہیں بہت سارے ہاسپٹل جا رہی ہیں فائدہ نہیں ہو رہا تو انشاءاللہ آ کے ملاقات کیجئے ابھی میرے بھائی کو الحمدللہ 5 سال سے فائدہ نہیں ہو رہا تھا ابھی ان کو فائدہ ہو گیا الحمدللہ ایک ہی مہینے میں ان کو جو ہے بیٹر سے بیٹر رزلٹ مل گیا اور جو بھی پیشنٹس میرے اولاد کے پیشنٹس آ کے علاج کروانا چاہ رہی ہیں ان کے لیے میں بہت ضروری بات بتا رہا ہوں کہ اسٹرکٹ رولس کو فالو کرنا پڑتا کھان پان ڈائٹ پین پلان پورا سمجھاؤں گا میں انشاءاللہ آپ کو اس ڈائٹ پلان سے اگر آپ ٹھیک سے فالو اپ کریں گے تو آپ کو رزلٹ ایک مہینے کے اندر رچ آ جاتا انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر مگر میرے اہلیہ ہے نا جی چکن وغیرہ جی میرے اہلیہ ہے نا چکن وغیرہ سب پرہیز جو پرہیز بولے وہ پورا پرہیز کرے مگر چکن وغیرہ یا میں بھی ہے نا اسموکنگ وغیرہ کرتا تھا وہ بھی چھوڑ دیا سب بھی یہ کیا تھا مگر الحمد للہ اس کی وجہ سے ہے نا الحمد للہ سب اللہ کے فضل سے کرم سے میرے کو یہ صبر کا پھل میٹھا مل گیا سو حکیم صاحب کی جو بھی ہے بہت بہت مہربانی ہے صرف اور صرف اللہ کا شکر ادا کیجیے کیونکہ بہت سارے لوگ آتے میرے پاس علاج کرنے لیکن ایسا انٹرویو نہیں لیتے بیکاز میں پوچھتا ہوں آپ لوگوں کو اگر آپ لوگ تیار ہیں تو دیجئے زبردستی میں کسی کا ویڈیو نہیں لیتا زبردستی نہیں پوچھتا ان کی مرضی سے کیونکہ ان کے اندر جو ہے ماشاء اللہ کمی نہیں تھی سیکشوئل ویکنیس نہیں تھی بس کیڑوں کی کمی تھی الحمدللہ وہ ایک مہینے میں پوری ہو گئی اور ان کے اہلیہ کی بھی جو بھی پرابلم تھی وہ بھی دور ہو گئی کیونکہ کریکٹ سے انہوں فالو اپ کرے رولس اینڈ ریگولیشن جو بھی ڈائٹ پلان ہم بتائے کھانے پینے کا طریقہ ٹریولنگ نہیں کرنا گوشت نہیں کھانا گرم گرم چیزیں نہیں کھانا تو یہ پورے چیزوں کو فالو کرے تو انشاءاللہ ایک مہینے میں ان کا عمل ٹھہر گیا تو اسی طریقے سے اگر آپ بھی آ کے ٹھیک سے فالو اپ کریں گے تو آپ کو رزلٹ انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر مل جاتا نہ کہ صرف
5 10 साल 15 साल के पेशेंट्स भी पुराने आके इलाज कराए और अल्हम्दुलिल्लाह गोद में उठा के लाते हैं बच्चों को मिलने के लिए और स्वीट देने के लिए। खुशी होती बस आके आप बोल के जाते ना, वो हमारा एक बेहतरीन दिन होता कि चलो हमारी दवा से किसी का फायदा हुआ और कोई दिल से हम ना दुआ दे रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये काम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह जानते, अल्लाह को राज़ी करने और जन्नत को हासिल करने के वास्ते चल रही है। दर अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी आपको मैं एक जड़ी दिखा रहा हूँ जिससे कीड़े की क्वांटिटी बढ़ जाती है इंशाल्लाह और क्वालिटी भी बढ़ जाती है। ये देखो कौन सा लाजवंती, ये देखो मुरझा जाते हैं, ऐसा छीते ही मुरझा जाते और जो है इससे एक फूल भी बनता। लाजवंती मिमोसा करके बोलती हैं इसे इंग्लिश में, और जो है टच मी नॉट करके भी बोलती हैं ये जड़ी को, टच मी नॉट बोलती हैं। शर्मीला पत्ता यूँ छीने से मुरझा जाते। ये लाजवंती के पत्ते और ढालियाँ लेके सुखा लो, सुखा के इसका पाउडर बना लो। पाउडर बना लेने के बाद सब्जी के बींजा, ये एक 100 ग्राम ले लो, 100 ग्राम सब्जी के बींजा ले लो आप, 100 ग्राम सब्जी के बींजा और जो है 100 ग्राम ताल मखाना, ये तीन चीज़ें 100 ग्राम लेके इसका पाउडर बना लो। इसका पाउडर बनाने के बाद एक गिलास पानी या एक गिलास दूध में सुबह और शाम अगर आप लेंगे तो इंशाल्लाह इससे बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा आपको। और 1 से 5 तारीख तक हर महीना मैं गुलबर्गा में मिलूंगा, 6 तारीख को बीदर और 8 तारीख को रायचूर, और गुलबर्गा में मिलूंगा इंशाल्लाह। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज शोर गुंबस में हूँ, शोर गुंबस के अपोजिट वो मेरी क्लिनिक है, वहाँ पे मेरी क्लिनिक नज़र आ रही, देखो आप, हाँ जो एक फॉर्चुनर दिख रही ना उसके करीब, वहाँ पे हर महीना 1 से 5 तारीख तक मैं अवेलेबल रहूँगा गुलबर्गा में इंशाल्लाह, हर महीना 1 से 5 तारीख तक, 6 तारीख को बीदर और 8 तारीख को रायचूर। बीदर में मिलूँगा जामिया हाशमिया दुल्हन दरवाज़ा चुन्ना भट्टी, और 8 तारीख को रायचूर में मिलूँगा अल सलामा फंक्शन हॉल में, और 9 तारीख को करनोल ANR फंक्शन हॉल में आके मुझसे मुलाकात कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर 7795414139, 9900666495, 8197041411, इन नंबर्स पे कांटेक्ट करके आके मुझसे मुलाकात कर सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।